اسلام علیکم امید کرنا سارے برا خیر خارت نال حسن تے جڑا اپا دا پیارا دا ویڈیو کرن دے سٹارٹ تے کہ حالی تک ساڈے چینل کو سبسکرائب نہیں کیتا تے اللہ ساڈے چینل کو سبسکرائب کر کے تے پیاری دی ویڈیو کرن دے سٹارٹ تے ادی پیاری دی ویڈیو میں ہے کہ میں فی الحال بتا اپ تے کھو وچ تے کو ماحول دکھنا تے دے نال تے ویڈیو اج نا ایک بڑا مسئلہ بن گیا جڑا میرا خود دا منہ لے نا وہ ایک بندہ لے گئے تھے ادھے ویڈیو ریزلٹ اچھا کیا نا اسی میں تو پہلے ہی دس دے وہیں بنیا تو ریزلٹ ہی کیا نا اسی تھے بس ویڈیو تو بہت اچھی تھی بنا لی انٹرسٹنگ بھی تھی بنا لی تھی اچھی بھی تھی بنا لی ہے میں بدا اپنے ماحول بٹر دا بدا میں دیکھیں ویلی جگہ تے پہنچ بنا اتھے ہی بڑا ماں ٹیک تے کہ پبلک مجھے تنگ نہ کرے تے وہ میں گلے نا بدا پہلے بندے باہر تماشا دے دیکھنے تے بس میں کیڑے بندے دیکھا بل بلوگ نہیں بنتا بس بلوگ ہی شروع کی تھی بتا یار نہ تو سن میں سپورٹ کرو بس میرا سپورٹ ضرورت ہے میں سپورٹ تری لگ گئی نا میں کو میں چل چٹکے چ وائرل تھی سا تو میں ایک گال دساں چاہ کہ میرے رشتے دار ہیں نا ان کو تنگ کریں ارے ویڈیو میں ویل اچھی نہ بتاؤ نہیں جان تو جان تو جان میں کو تنگ کرے نا یار وہ پتہ کیوں وجہ تو میں کو تنگ کرے نا میں کو یار یہ سمجھ نہیں آتی پھر میں کو دس ہے کومنٹ لانی کہ کہڑے میرے ویور ہیں میں کو تنگ کیوں کریں وہ ویور آ گئی کہڑے میرے ہمسائے میں کو تنگ کیوں کریں میں ہمسائے نال اچھا سلوک بڑھا رکھے نا لیکن وہ مجھے میں کو تنگ کرن پایا کیوں یار تنگ کریں میں کو گال دی سمجھ نہیں آتی ہے ویور دس ہے میں کو ادن تو ان کریں یہاں پڑھیے یہ پڑھیے یہ پڑھیے کچھ اردو تو کچھ نہیں لے یار میں انہوں کہ میں بولنا کہ نہیں آتا چپ کرتے ہوتے رہو حال ہی میں نویں کچھ نہ آکو وہ بھاگ تو زیادہ تھی میرے کیا کیا مسئلہ ہو سی ویور میں گال ضرور دس ہے میں گال تھوڑے تو سٹی میں نہ جی میں کہ کوئی کام ذمہ لینا نا وہ میں تھوڑے ذمے میں کوئی کام لا رہی تھی میرے ہم سے میں کیوں کیوں تنگ کریں کہڑی وجہ تو کریں یہ تھوڑے آج ذمے میں کام لایا اگر تو صحیح ہو زندگی ہے تو میرا پہلا کام نہیں کریں تو بلدہ کریں تو نہیں وے تے میں یہ تو دیدی میں ایک کام لیا تے ضرور کرائے تے سہے میں کمنٹ لازمی لوگ دیکھ رہے تھے اگلے بھی لوگ میں صبح ہے اگر تر کمنٹ ہے تو پھل ملے سوں